بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ويلكم باك تو ماي چینل فیشن پوڈکاسٹ. جو سپر ساتھ کے ساتھ دیکھتے ہیں میرے ٹک ٹاک پر. میں جو ہے پورے ہول نیکلس کا ڈیزائن اسٹائل کیا ہے اور بھی خوبصورت سے ہیں. آپ کو ضرور پسند آئیں گے. ویڈیو پسند آئے ویڈیو کو لائک کریں. چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں. بیل کے آئکن کو ضرور پریس کریں. سنی ہے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. اپنا خیال رکھیں. بہت سارا اللہ حافظ.